अस्सलाम वालेकुम। मेरी कहानी सुनने वाले रीडर्स एंड लिसनर्स आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पुरुउम्मीद हूँ कि आप लोग दुनिया के जिस कोने में जहाँ कहीं भी सिंगल या अपनी फैमिलीज़ के साथ आबाद हैं, आप खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। आप ना सिर्फ़ अपना बल्कि अपनी फैमिलीज़ का भरपूर ख़्याल रख रहे होंगे। अल्लाह ताला आपको हर आफ़त, हर मुसीबत से महफ़ूज़ रखे। इस वक़्त नॉवल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पर आप सब सुन रहे हैं नमरा अहमद का लिखा हुआ एक खूबसूरत नॉवल जन्नत के पत्ते लगते हैं। वो आराम से है, अभी इसे शिफ्ट कर देंगे, मगर तुम ठीक नहीं हो, इधर बैठो। इसे वापस बेंच पर बिठाकर उसने सैंडविच इसकी तरफ बढ़ाया। ये खाओ। ओह जहान, वो ठीक है, मेरी दुआ कबूल हो गई। उसने निढाल से अंदाज में सर दीवार से टिका दिया। कुछ खा लो हया। इसके इसरार पर उसने बामुश्किल आधा सैंडविच खाया और थोड़ा सा जूस पीकर बोतल परे हटा दी। जहान, मेरी दुआ रद्द नहीं हुई। मैंने इतनी दुआ की थी, ये कैसे हो सकता है कि कोई इतनी दुआ करे और वो पूरी ना हो? वो खोए खोए अंदाज में दूर खलाओं में देखते हुए कह रही थी, हया थोड़ा सा और खा लो, वरना तुम्हारी तबीयत बिगड़ जाएगी। नहीं, तुम्हें पता है, मैंने कभी इतने दिल से दुआ नहीं मांगी जितनी आज मांगी थी। फिर ये कैसे होता कि पूरी ना होती? इसकी आंखों से फिर से आंसू बहने लगे। वो खामोशी से इसे देखे गया। अब वो मजीद कुछ नहीं खाएगी, इसे अंदाजा हो चुका था। वो अब सामने दीवार को देखते हुए बहते आंसुओं के दरमियान कह रही थी, तुम्हें पता है, इंसान को कोई चीज नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। और मैंने आज उम्मीद नहीं हारी थी जहान, मगर बाज दफा किस्मत हरा दिया करती है। वो बहुत धीरे से बोला तो वो चौंकी। जहान इसे ही देख रहा था। एकदम इसका दिल डूब कर उभरा। जहान, हया, डीजे की डेथ हो गई है। कॉरिडोर का सन्नाटा यकदम से टूटा। पीछे कहीं किसी स्ट्रेचर के पहियों के चलने की आवाजें आई थी। वो बिना पलक झपके जहान को देख रही थी। हाथ में पकड़ी टूटी ऐनक पर इसकी गिरफ्त सख्त हो गई थी। पसीने में भीगी हथेली से ऐनक के शीशे पर धुंध छाती जा रही थी। ठंडी, गीली धुंध। मेरी फ्रेंड्स मुझे डीजे कहती हैं, लेकिन चूंकि आप मेरी फ्रेंड नहीं हैं, इसलिए मुझे खदीजा ही कहें। शाम की धुंधली सी चादर ने पूरे इस्तंबुल को अपनी लपेट में ले रखा था। दोपहर में खूब बारिश हुई थी और आसमान खुलकर बरसा था कि लगता था सारी दुनिया बह जाएगी, सब डूब जाएंगे। वो तब से इसी तरह फुफ्फो के लाउंज में सोफे पर पांव ऊपर करके बैठी घुटनों पे सर रखे रोए जा रही थी। एਵੇਂ ही सामान गुम हो जाए, हमने हैंड कैरी में इतना बोझ नहीं उठाना। इसकी आंखों के सामने डीजे का आखिरी चेहरा जैसे सख्त हो गया था। वो मंजर यूं हर जगह छाया था कि कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। बेजान चेहरा, सारा खून नचड़ गया हो। बंद आंखें, स्ट्रेचर पे डाला बेहिस्सो हरकत वजूद। वो इस मंजर में मुक़ीद हो गई थी। एਵੇਂ बर्फ ना पड़े, खुद तो बर्फबारी देख देख कर उकता चुके हैं, हमें तो देखने दे। उसी रात डीजे का भाई पहुंच गया था और 2 दिन तक क्लीनेस मिल गई थी। आज दोपहर वो इसकी मैयत लेकर पाकिस्तान रवाना हो गए थे। तब इसे जहान और वो अपने साथ ले आए थे। वो इस वक्त से यूं ही बैठी थी, ना खाती थी ना कोई बात करती थी, बस रोए चले जा रही थी। उसका गम बहुत बड़ा था। सामने वाले कमरे में बड़े हैंडसम से लड़के रहते हैं, मैंने इन्हें कमरे में जाते देखा है। सारे दिन में अगर उसने कोई बात की भी थी तो ये करवा दे, मैंने इधर नहीं रहना। किचन में फूफो और जहान खड़े ये ही बात कर रहे थे। इनकी दबी दबी आवाजें इस तक पहुंच रही थीं, मगर वो नहीं सुन रही थी। उसकी दिलचस्पी हर शय से खत्म हो गई थी। मगर मैं कैसे जा सकता हूँ इसके साथ? और वो अकेली कैसे जा सकती है? इसे कल से बुखार है। हालत देखी है तुमने उसकी? मैं इसे अकेला भेजूं तो अपने भाई को क्या मुंह दिखाऊंगी? मगर मम्मी, आपको अब्बा का पता ना, इन्हें इल्म हुआ तो इन्हें ये बताएंगे कि तुम अनकरा तक गए हो। मगर मम्मी, मेरा जाना जरूरी तो। जहान सिकंदर, जो मैंने कहा वो तुमने सुन लिया। तुम कल सुबह की फ्लाइट से हया के साथ जा रहे हो। वो इसी तरह घुटनों में सर दिए रो रही थी। इर्द गिर्द क्या हो रहा था उसे नहीं पता था। उसका दिल इस बुरी तरह से टूटा था कि हर शय से दिलचस्पी खत्म हो चुकी थी।
पार्क टावर्स एशिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल। उसने कौन सा जाकर चेक कर लेना है। थोड़ा सा शो मारने में हर्ज ही क्या है। जब पुप्पो ने आकर ये बताया कि जहान इसके साथ जाएगा, चाहे जितने दिन भी लगे, तो भी उसने कोई जवाब नहीं दिया था। उसे फिलहाल जहान सिकंदर से कोई सरोकार ना था। वैसे तुम्हारी पुप्पो का कोई हैंडसम बेटा बेटा है? तुम्हारी चमक दमक देखकर ये ख्याल आया। हर चीज जैसे स्लो मोशन में हो रही थी। आवाजें बंद हो गई थी, सिर्फ हरकत दिखाई दे रही थी। अतातुर्क एयरपोर्ट पे छोटे छोटे कदम उठाती चल रही थी। इसके साथ कोई और भी चल रहा था, मगर वो उसे नहीं देख रही थी। रहने दो हया, मुझे अभी वर्ल्ड कप का गम नहीं भूला। जहाज धीरे धीरे महवे परवाज था। खिड़की के पार मरमरा के समंदर पे बादल तैरते दिखाई दे रहे थे, नरम रुई के गालों की तरह सुरमई बादल। इनमें इतना पानी लदा था जितना इसकी आंखों में था, या शायद इसके आंसू ज्यादा थे। इतने हैंडसम लड़कों की बहन बनने पे कम से कम मैं तैयार नहीं हूँ। ये भाईचारा तुम्हें ही मुबारक हो। उसने खुद को एयरपोर्ट पे अब्बा के सीने से लगते बेतहाशा रोते हुए महसूस किया। वो इसका सर थपकते हुए कुछ कह रहे थे, कुछ ऐसा कि बस अब वो इनके पास रहेगी, अब वो इसको वापस नहीं भेजेंगे। हैं, टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं, रवैये दायमी होते हैं, सदियों के लिए अपना असर छोड़ जाते हैं। इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। और तुमने आज एक टूटे हुए जिंजर ब्रेड हाउस से हार मान ली। वो अम्मा के साथ डीजे के घर में थी। वहाँ हर तरफ कोहराम मचा था। इसकी अम्मी और बहनों का बिलक बिलक कर रोना, मातम, बैन, सिसकियों की आवाज़ें, चीखें, जवान मौत थी। और गोया पूरी दुनिया उधर इकट्ठी हो गई थी। वो किसी को दिलासा ना दे सकी, बस एक कोने में बैठी बेआवाज़ रोती गई। अच्छा, फिर सोच लो, वो अब भी शादीशुदा है। नमाज़े जनाजा पिछले रोज़ ही अदा की जा चुकी थी, मगर गम अभी भी पुराना नहीं हुआ था। खदीजा की बहनें इससे इसके बारे में पूछती थी, मगर वो किसी को कुछ बता नहीं पा रही थी। सारी बातें ख़त्म हो गई थी। दुनिया बर्फ़ का ढेर बन गई थी, मरमरा के समंदर पर तैरती बर्फ़ का ढेर। क्या ज़िंदगी इतनी जल्दी गुजर जाती है? इससे भी जल्दी गुजर जाती है, हमें पता भी नहीं चलता, और हमारा वक्त ख़त्म हो जाता है। इख्तिताम, दी एंड। सुर्ख सनोबर के ऊंचे दरख्तों के दरमियान हवा सरसराती हुई गुजर रही थी। वहाँ हर सू घना जंगल था। ऊंचे दरख्तों के पत्ते सुनहरी धूप को मिट्टी तक पहुंचने नहीं देते थे। दोपहर के वक्त भी इधर ठंडी मीठी सी छाया थी। मैं इसी छाया में इधर उधर भागती बबूल के सफेद फूल तोड़ तोड़ कर टोकरी में भर रही थी। आयशे गुल एक दरख्त तले जमीन पे बैठी सामने फैले कपड़े पे रखे बहुत से सुर्ख जंगली फूलों को धागे में पिरो रही थी। करीब ही एक दरख्त का कटा हुआ तना गिरा पड़ा था। जब बहुत से फूल जमा हो गए तो वो आयशे के पास आई। आयशे, सफेद फूलों से भरी टोकरी इस कपड़े पे एक तरफ उंडेलते हुए उसने पुकारा। हूँ, उसने जवाबन कहते हुए हाथ से सफेद फूलों का ढेर नए फूलों से एक तरफ समेट दिया। सफीर तुमसे लड़ क्यों रहा था? वो खाली टोकरी रखकर इसके सामने आलती पालती मार के यूं बैठ गई कि अब इन दोनों के दरमियान फूलों वाला कपड़ा बिछा था। लड़ नहीं रहा था, अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहा था। मगर वो ऊंचा ऊंचा क्यों बोल रहा था? बहारें दोनों हाथों पे चेहरा गिराए उलझी उलझी सी पूछ रही थी। गर्दन झुकाकर सुई फूल में डालती आयशे ने मुस्कुराकर सर झटका। जब इंसान दूसरे की बात नहीं समझना चाहता तो वो यूं ही ऊंचा ऊंचा बोलता है। तुम्हें पता है ना, इसके पेरेंट्स ने इसकी शादी इसकी पाकिस्तानी कजन से तय कर दी है, और वो इससे शादी नहीं करना चाहता। क्यों नहीं करना चाहता? इसकी मर्जी नहीं होगी। उसने सुई को फूल की दूसरी तरफ से निकाल कर खींचा। धागा खिंचता चला आया। फूलों की लड़ी लंबी होती जा रही थी। शादी मर्जी से होती है ना? हाँ। वो अब बहारे के सफेद फूलों को हाथ से इधर उधर टटोल रही थी। फिर जब मैं बड़ी होंगी
تو میں عبد الرحمان سے شادی کروں گی۔ کا ہاتھ رکا۔ اس نے ایک خفگی بھری نگاہ بہارے پہ ڈالی۔ بری بات بہارے، اچھی لڑکیاں یوں ہر بات نہیں کر لیتی۔ مگر میں نے عبد الرحمان کو کہہ دیا تھا۔ وہ ایک دم ٹھٹک کر رک گئی اور بے یقینی سے اسے دیکھا۔ کیا کہا تم نے اسے؟ یہی کہ جب میں بڑی ہوں گی تو کیا وہ مجھ سے شادی کرے گا؟ تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا تمہیں ایسی بات کس نے سکھائی؟ پھر وہ سانس روکے سن رہی تھی۔ میں نے کہا عائشہ گل نے۔ روانی سے بولتی بہارے یک لخت اٹکی۔ کیا؟ وہ ششدر رہ گئی۔ تم نے اس سے جھوٹ بولا؟ تم نے وعدہ کیا تھا کہ اب تم جھوٹ نہیں بولو گی۔ خدایا، وہ کیا سوچتا ہوگا میرے بارے میں؟ اس نے تعصب سے ماتھے کو چھوا۔ بہارے نے لاپرواہی سے شانے اچکائے۔ مگر اسے پتہ چل گیا تھا۔ اس نے کہا عائشہ گل اچھی لڑکی ہے اور مجھے پتا ہے اس نے ایسا کچھ نہیں کہا ہوگا۔ اس کی بات پر عائشہ کے تنے ہوئے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ ایک بے اختیار سی مسکراہٹ اس کے چہرے پر بکھر گئی۔ وہ ہولے سے سر جھٹک کر پھول اٹھانے لگی۔ مگر تم نے جھوٹ نہیں چھوڑا نا؟ وعدہ اب نہیں بولوں گی۔ ہر دفعہ اللہ سے وعدہ کرتی ہو، وہ ہر دفعہ تمہیں ایک اور موقع دے دیتا ہے، مگر تم پھر وعدہ توڑ دیتی ہو۔ اتنی دفعہ وعدہ توڑو گی تو وہ تمہارے وعدوں کا اعتبار کرنا چھوڑ دے گا۔ آئندہ میں سچ بولوں گی، آپ کی بات مضبوط والا وعدہ۔ چلو ٹھیک ہے، وہ مسکرا دی۔ اب تم نے ہمیشہ سچ بولنا ہے، کیونکہ جب انسان بہت زیادہ جھوٹ بولتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے جب اسے خود اپنے سچ کا بھی اعتبار نہیں رہتا۔ سمندری سی گلز کا غول پھڑپڑاتا ہوا ان کے اوپر سے گزرا۔ عائشہ نے گردن اٹھا کر اوپر دیکھا۔ وہ پرندے یقیناً پورے ببو قدا کا چکر کاٹ کر اب سمندر کی طرف محو پرواز تھے۔ عائشہ گل، چند لمحے ان پرندوں کے پنکھ کی مانند اڑ کر بادلوں میں گم ہو گئے تو بہارے نے پکارا، بولو۔ وہ گردن جھکائے اپنی لڑی میں اب سرخ پھولوں کے آگے سفید پھول پرو رہی تھی۔ تم ہمیشہ سچ بولتی ہو نا، ایک بات بتاؤ گی؟ بہارے ذرا ڈرتے ڈرتے کہہ رہی تھی۔ پوچھو۔ عبداللہ کی بہن کسی کو کہہ رہی تھی کہ وہ ببو قدا کی پولیس بہت بری ہے، وہ عبد الرحمان پاشا کو کچھ نہیں کہتی، اور یہ کہ وہ جزیرے کا سب سے برا آدمی ہے۔ وہ رک رک کر تذبذب سے پوچھ رہی تھی۔ عائشہ سانس روکے اسے دیکھ رہی تھی۔ بہارے خاموش ہوئی تو اس نے ذرا خفگی سے سر جھٹکا۔ نہیں، وہ بہت اچھا آدمی ہے، عبداللہ کی بہن کو کیا پتا۔ اور تم نے کسی سے جا کر عبد الرحمان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، تمہیں اپنا وعدہ یاد ہے نا؟ بہارے نے گردن اس بات میں ہلا دی۔ مجھے یاد ہے۔ عائشہ دھاگا دانت سے توڑ کر لڑی کے دونوں سروں کی آپس میں گرا لگانے لگی۔ اس کے چہرے پہ واضح ادا سی بکھری تھی۔ وہ سپہر میں خدیجہ کے گھر سے واپس آئی تھی۔ کچھ دیر کمرے میں لیٹی رہی۔ سر درد سے پھٹا جا رہا تھا، بخار بھی ہو رہا تھا اور نیند تھی کہ آ ہی نہیں رہی تھی۔ بند کمرے میں گھٹن ہونے لگی تو وہ گھبرا کر اٹھی اور کھڑکیوں کے پردے دونوں ہاتھوں سے ہٹائے۔ سامنے لان میں کرسیوں پہ ابا اور اماں کے ساتھ تایا فرقان اور سائمہ تائی چائے پیتے نظر آ رہے تھے۔ میز پہ سنیکس اور دیگر لوازمات رکھے تھے اور وہ لوگ باتوں میں مگن تھے۔ سائمہ تائی بہت سلیقے سے سر پہ دوپٹہ جمائے فاطمہ کی طرف چہرے کیے کچھ کہہ رہی تھی۔ فاطمہ تایا فرقان کے سامنے سر پہ دوپٹہ لے لیتی تھی جو پیچھے کیچر تک ڈھلک جاتا تھا۔ ان کی آنکھیں حیا جیسی تھیں اور لوگ کہتے تھے کہ 20 سال بعد حیا ایسی ہی ہوگی، اور اب وہ سوچتی تھی کہ پتہ نہیں 20 سال بعد وہ ہوگی بھی یا نہیں۔ وہ شاور لے کر سادہ ٹراؤزر پہ ٹخنوں کو چھوتی سفید لمبی قمیض پہنے ہم رنگ دوپٹہ سر پہ لپیٹے باہر آئی۔ پہلے عصر کی نماز پڑھی کہ نمازیں ان 3 دنوں میں وہ قریباً ساری پڑھ رہی تھی۔ خدیجہ کے لیے بہت ڈھیر ساری دعائیں کر کے وہ اٹھی اور پھر دوپٹہ شانوں پہ پھیلائے بالوں کو کھلا چھوڑے کچن کی طرف آ گئی۔ فاطمہ فریج سے کچھ نکال رہی تھی۔
इसे आते देखा तो फ्रिज का दरवाज़ा बंद करके मुस्कुराती हुई इसकी तरफ आई। शाने तक आते बालों को कैचर में बांधे वो आम हुलिये में भी बहुत जाजिब नजर लगती थी। मेरा बेटा उठ गया? उन्होंने इसे गले से लगाया, फिर माथा चूमा। जी। वो मुस्कुराना चाहती थी मगर आंखें भीग गईं। बस सब्र करो। अल्लाह की चीज थी, अल्लाह ने ले ली। सब्र इतना आसान होता तो कोई दूसरे को करने को ना कहता अम्मा। हर शख्स खुद ही कर लेता। मगर मैं कोशिश करूंगी। गुड। अच्छा, बाहर आ जाओ। ताया ताई मिलने आए हैं। मुझसे? हाँ, और जहान से भी। हाँ, ओ, ओ हाँ, किधर है वो? इसे याद आया कि वो भी साथ आया था। बस खाना खाकर सो गया था। जाहिर है थका हुआ था। अभी मैंने देखा तो उठ चुका था। कह रहा था बस आ रहा हूँ। वैसे सबीन का बेटा जरा, वो कहते हुए झिझकी, जरा प्राउड सा है। नहीं, नहीं, वो शुरू में यूं ही रिजर्व सा रहता है और बाद में। हया ने गहरी सांस ली। बाद में भी ऐसा ही रहता है। इस शुरू और बाद के दरमियान कभी कभी नॉर्मल हो जाता है। वो बाहर आई तो इसे देखकर ताया फुरकान मुस्कुराए। वो झुककर इन दोनों से मिली। इतने अरसे बाद मिला हूँ अपनी बेटी से, और वो भी ऐसे मौका पर। तुम्हारी दोस्त का सुनकर बहुत अफसोस हुआ। अल्लाह इसकी मग़फ़िरत करे। आमीन। वो सर के इस बात के साथ ताज़ियत वसूल करती कुर्सी खींच कर बैठी। हुआ क्या था? साइमा ताई ने ताज्जुब से पूछा। ब्रेन हैमरेज। चंद लम्हे के लिए मलाल जरा खामोशी छा गई, जिसे बरामदे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ ने चीरा। वहाँ से फातिमा बाहर आई थी और इनके अकब में जहान भी था। उसने स्याह ट्राउज़र जिसके दोनों पहलुओं पे लंबी सफ़ेद धारी थी के ऊपर आधे बाजुओं वाली सुरमई टी शर्ट पहन रखी थी। आंखें खुमार आलूद थीं, जैसे अभी सोकर उठा हो। चेहरा और सामने के बाल गीले थे। वो शायद पानी के छींटे मारकर तौलिए से मुंह खुश्क किए बगैर ही बाहर आ गया था। इसे आते देखकर सब इसकी तरफ मतवज्जो हो गए। वो लॉन के दहाने पर पहुंचा तो लम्हे भर के लिए जरा तजबजब से घास को देखा। फिर एक निगाह सामने बैठे इफरात के कदमों पे डाली, जो जूतों में मुक़ीद थे। फिर जरा झिझक कर घास पे चलता हुआ उन तक आया। हया जानती थी कि वो क्यों झिझका है। तुर्की में घास पे चलना सख्त मायूब समझा जाता था, और मौका मिलने पे वो और डीजे अपनी तस्कीन के लिए घास पे जरूर जूतों से चलकर देखती थीं। शुक्र है, तुम्हारी शक्ल तो देखी हमने। इससे मिलकर रस्मी अंदाज में हाल अहवाल पूछकर ताया फुरकान ने घनी मूंछों तले मुस्कुराते हुए कहा था। थैंक्स। वो रस्मन कभी नहीं मुस्कुराया और इसी सर्द अंदाज में कहता हया के मुकाबिल कुर्सी खींच कर बैठा। वो यहाँ आने पे कतन राजी नहीं था। वो जानती थी, सबीन ने गोया कसम खा रखी थी कि हमें अपने बेटे की शक्ल नहीं देखने देगी। इसे कैसे ख्याल आया तुम्हें भेजने का? इसके लिए दिए अंदाज का असर था कि ताया फुरकान के मुस्कुराते लहजे के पीछे जरा सी चुभन धर आई। मम्मी को अपनी भतीजी को अकेले भेजना awkward लग रहा था, सो मुझे आना पड़ा। बगैर किसी लगी लपटी के उसने कह डाला। मंगेतर, मंकूहा के अल्फाज तो दूर की बात, उसने तो मेरी कज़न तक नहीं कहा था। गोया रिश्तों की हदूद वाज़िया की। सुलेमान साहब के माथे पर जरा सी शिकन उभर आई और साइमा ताई के लबों को एक मायनी खेज मुस्कुराहट ने छू लिया। हया बिल्कुल लाताल्लुक सी लॉन की क्यारियों में आगे फूलों को देखने लगी। वो और डीजे हमेशा टाक्सम पार्क से फूल चुराने की कोशिश करते थे, मगर वो केयर टेकर इन पे बड़ी सख्त निगाह रखता था। और तुम्हारी मम्मी कब आएंगी? सुलेमान साहब ने चाय का घूंट भरते हुए पूछा। मम्मी की भतीजी और तुम्हारी मम्मी। इसके घर के मर्द आज बहुत तोल तोल कर अल्फाज अदा कर रहे थे। कुछ कह नहीं सकता। उसने शाने उचका दिए। जहान, जूस लोगे या चाय, या फिर कॉफ़ी? फातिमा ने चाय के खाली कप ट्रे में रखते हुए इसको मुखातिब किया। वो मर्दों की बनिस्बत इसको दामाद वाला प्रोटोकॉल दे रही थी।
بس ایپل ٹی بہت ہے، اس نے روانی میں کہہ دیا، مگر فاطمہ کی آنکھوں میں ابھرتی ناسمجھی دیکھ کر لمحے بھر کو متذبذب ہوا، پھر فوراً تصحیح کی، بس چائے۔ فاطمہ نے مسکرا کر سر ہلایا اور ٹرے اٹھائے اندر کی طرف بڑھ گئی۔ تو بیٹا آپ کی اسٹڈیز کمپلیٹ ہو گئی؟ سائمہ تائی اب بہت میٹھے لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ وہ ہر کسی کے لیے اتنی میٹھی نہیں ہوتی تھی، کچھ تھا جو اسے چونکا گیا۔ جی، اب تو کافی عرصہ ہو گیا۔ پھر کیا کر رہے ہو آپ؟ میرا استقلال اسٹریٹ پہ ایک ریسٹورنٹ ہے، وہی دیکھتا ہوں۔ جواباً سائمہ تائی ذرا حیران ہوئی، البتہ تایا فرقان نے متانت سے سر ہلاتے ہوئے اپنے تاثرات چھپا لیے۔ وہ جانتی تھی کہ وہ لوگ استقلال اسٹریٹ کی قیمتی زمین کی اہمیت کو نہیں سمجھتے، اس لیے متاثر نہیں ہوئے، اور گو کہ وہ اپنی لا تعلقی توڑنا نہیں چاہتی تھی، پھر بھی دھیرے سے بولی، استقلال اسٹریٹ پہ ایک ریسٹورنٹ کا مطلب ہے لاہور کی ایم عالم روڈ پہ 2 ریسٹورنٹس۔ وہ کہہ کر کیاریوں کو دیکھنے لگی۔ اوہ، اچھا، گڈ۔ ان کے تاثرات فوراً ہی بدلے تھے۔ والد صاحب کی طبیعت کیسی ہے اب؟ جی ٹھیک ہے، وہ مختصر جواب دے رہا تھا، تب ہی فاطمہ اس کی چائے کا مگ ٹرے میں لیے چلی آئی۔ کچھ لو نا بیٹا، تم نے کچھ نہیں لیا؟ جی، میں لیتا ہوں۔ اس نے مگ اٹھا لیا، مگر دوسری کسی شے کو چھوا تک نہیں۔ تایا فرقان اور سائمہ تائی ادھر ادھر کی چھوٹی موٹی باتیں کر کے جلد ہی اٹھ کر چلے گئے۔ البتہ جاتے وقت وہ جہان کے لیے دیے جانے والے آج رات کے ڈنر پہ سب کو مدعو کر کے گئے تھے۔ تمہاری چھٹی کب تک ہے پھر؟ ان کے جانے کے بعد سلیمان صاحب جہان سے پوچھنے لگے۔ بس یہی 4 دن۔ پھر تم اپنی فلائٹ بک کروانا تو حیا کی مت کروانا، وہ واپس نہیں جائے گی۔ حیا نے چونک کر ابا کو دیکھا۔ اوکے، جہان نے ایک سرسری نظریں اس پہ ڈالتے ہوئے شانے اچکا دیے۔ مگر ابا، ہمارا کانٹریکٹ؟ وہ ایک دم بہت پریشان ہو گئی تھی۔ میں تمہارا میڈیکل سرٹیفکیٹ بنوا دوں گا، کانٹریکٹ کی فکر چھوڑو۔ اب میرا مزید حوصلہ نہیں ہے تمہیں باہر بھیجنے کا۔ اس بچی کا جنازہ بھگتایا ہے میں نے۔ اتنی دور اکیلی بچیاں بھیجنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ کل کو کچھ ہوا تو؟ ابا، اس کی برین میں اندر بہت پہلے سے حیا، جو میں نے کہا وہ تم نے سن لیا۔ ان کا انداز اتنا دو ٹوک اور سخت تھا کہ اس نے سر جھکا دیا۔ جی ابا۔ جہان لا تعلق سا بیٹھا چائے کے گھونٹ بھر رہا تھا۔ تایا فرقان کے پورچ کی بتیاں رات کی تاریکی میں جگمگا رہی تھیں۔ وہ اور جہان فاطمہ کے ہمراہ چلتے ہوئے برآمدے کے دروازے تک آئے تھے۔ سلیمان صاحب کا کوئی آفیشل ڈنر تھا، سو انہوں نے معذرت کر لی تھی۔ دروازے کے قریب جہان رکا اور جھک کر بوٹ کا تسمہ کھولنے لگا۔ فاطمہ نے رک کر اچنبے سے اسے دیکھا۔ پاکستان میں جوتے پہن کر گھر میں داخل ہوتے ہیں۔ وہ اتنی کبیدہ خاطر اور بیزار سی تھی کہ جہان سے مخاطب ہونے کا دل نہیں چاہ رہا تھا، پھر بھی کہہ اٹھی، اوہ سوری۔ وہ ذرا چونکا، پھر جلدی سے تسمے کی گرہ لگا کر سیدھا ہوا۔ یہ وہ پہلی باضابطہ گفتگو تھی جو پاکستان آ کر ان دونوں کے درمیان ہوئی تھی۔ ترکی میں جوتے گھر سے باہر اتارتے ہیں، اس لیے وہ رکا تھا۔ اس نے الجھی سی کھڑی فاطمہ کے قریب سرگوشی کر کے وجہ بتائی اور آگے بڑھ گئی۔ ڈائننگ ہال میں بہت پرتکلف کھانا سجا تھا۔ سائمہ تائی نے خوب اہتمام کر رکھا تھا۔ جہان بہت مختصر گفتگو کر رہا تھا، کوئی کچھ پوچھتا تو جواب دیتا اور پھر خاموشی سے کھانے لگ جاتا۔ ارم، سونیا بھابھی اور داور بھائی کے اس طرف بیٹھی تھی۔ فرق کی کول تھی، سو وہ ہسپتال میں تھا۔ ارم حیا سے ذرا رکھائی سے ملی۔ اس کا کھچا کھچا اور خاموش سا انداز حیا کو ساری وجہ سمجھا گیا۔ اس رات وہ یقیناً پکڑی گئی تھی، مگر حیا نے اسے نہیں بچایا تھا، سو تایا کے سامنے اس کا پول کھل گیا۔ اسی لیے وہ حیا کو اس سب کا ذمہ دار سمجھتی تھی، مگر اس نے اثر نہیں لیا۔
وہ ڈی جے کا صدمہ اتنا گہرا لیے ہوئی تھی کہ اسے اب ان باتوں سے فرق نہیں پڑتا تھا۔ داور بھائی اور تایا فرقان جہان سے ترکی کے متعلق چھوٹی چھوٹی باتیں یوں ہی برے سبیل تذکرہ پوچھ رہے تھے اور وہ نپے تلے جواب دے رہا تھا۔ کبھی ترکی آئیں تو تمہاری طرف ضرور آئیں گے، داور بھائی نے سونیا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ سونیا مسکرائی۔ تائی نے فوراً داور بھائی کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے ہم سب، داور بھائی نے جلدی سے تصحیح کی۔ سونیا نے سر جھکا دیا۔ شور۔ جہان نے شانے اچکا دیے۔ جیسے آپ آئیں یا نہیں، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ آگے کا کیا ارادہ ہے تمہارا؟ کھانا درمیان میں تھا جب تایا فرقان نے بہت سرسری سے انداز میں کہتے ہوئے گویا پہلا پتا پھینکا۔ حیا نے ذرا چونک کر انہیں دیکھا اور پھر فاطمہ کو، جو حیا کی طرف ہی چونکی تھی۔ جو بات ان 2 ماہ میں وہ خود اور اتنے عرصے سے اس کے ماں باپ سبین پھپھو یا جہان سے نہیں پوچھ سکے تھے، وہ تایا فرقان نے بڑے آرام سے پوچھ لی تھی۔ کچھ سرمایہ جمع ہوا تو جواہر مال میں ایک ریسٹورنٹ کھول لوں گا، چمچے اور کانٹے سے چاول پلیٹ سے اٹھاتے ہوئے اس نے جواب دیا تھا۔ تم داور سے سال بھر ہی چھوٹے ہو نا؟ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بھئی داور میاں تو اب مزید اسٹیبلش ہونے کے حق میں بالکل نہیں تھے، اور صاحبزادے کا خیال یہ تھا کہ اس عمر میں فیملی شروع کر دینی چاہیے، سو ہم نے ان کی شادی کر دی۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ تایا فرقان چاولوں کی پلیٹ میں رائتہ ڈالتے ہوئے پوچھ رہے تھے۔ حیا کے حلق میں نوالا پھنسنے لگا۔ اس نے جھکا سر مزید جھکا دیا۔ جہان نے ذرا سے کندھے اچکائے۔ داور کے پاس اس کے والد کا اسٹیبلشڈ بزنس تھا، سو وہ اس پوائنٹ پہ شادی افورڈ کر سکتا تھا۔ اس نے سلاد کی پلیٹ سے کھیرے کا ایک ٹکڑا اپنی پلیٹ میں رکھتے ہوئے بے پرواہی سے جواب دیا۔ کام تو خیر تمہارا بھی اسٹیبلشڈ ہو گیا ہوگا، میرے اوپر ابھی کافی قرض ہے، وہ ذرا ہلکا ہو جائے تو ہی کچھ سوچوں گا۔ حیا نے گردن مزید جھکا لی۔ کیا تھا اگر وہ اپنی لینڈ لیڈی کے قرضے کا ذکر نہ کرتا، کچھ بھرم تو رہنے دیتا۔ یہ بھی ٹھیک ہے، انسان اس وقت ہی شادی کرے جب وہ اس ذمہ داری کو نبھا سکے۔ ذمہ داری نبھانا بھی مشکل کام ہوتا ہے۔ ہاں، اگر والدین ساتھ دیں تو یہ مشکل آسان ہو سکتی ہے، مگر یہاں پاکستان میں تو اب اکثر شادیوں پہ والدین ناخوش ہوتے ہیں، کیونکہ آج کل کے بچے ان کی پسند کو اہمیت نہیں دیتے اور اپنی مرضی سے کرتے ہوئے ان کے طے کردہ رشتوں کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ یہ تو میرے بچے ہیں کہ جو ماں باپ نے کہا اس پہ راضی ہو گئے، ورنہ تو… انہوں نے معاشرے پہ ایک تبصرہ کرتے ہوئے تعصب سے سر جھٹکا۔ سونیا بھابی نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ فاطمہ کی پیشانی پہ ناگوار سی شکنیں ابھر آئی تھیں، مگر وہ کچھ کہہ نہیں سکتی تھی۔ تایا بڑے تھے، ان کے سامنے کوئی نہیں بول سکتا تھا۔ ویل، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جہان نے کولڈ ڈرنک کے گلاس سے چھوٹا سا گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے ماں باپ اگر اپنی مرضی مسلط نہ کرے تو چیزیں ٹھیک رہتی ہیں۔ سائمہ تائی کی مسکراہٹ گہری ہوتی چلی گئی۔ فاطمہ کے چہرے پہ ایک تاریک سا سایہ لہرایا اور حیا کی گردن مزید جھک گئی۔ بڑے پنڈال میں گویا اس کی بے عزتی کر دی گئی تھی۔ یہ بھی ٹھیک ہے، تایا فرقان نے سر ہلا کر تائید کی۔ تمہاری واپسی کب ہے؟ جواب مل گیا تھا، سو بات بدل دی۔ سوموار کی صبح کی فلائٹ ہے۔ حیا تو نہیں جا رہی نا؟ ویسے میرا بھائی میری طرح بزدل نہیں ہے، بلکہ کافی بہادر ہے۔ میری بیٹی نے بھی آ کر اسی اسکالرشپ کا کہا تھا، مگر میں نے اس کی ماں سے کہا کہ اسے سمجھاؤ، اکیلی لڑکی جب دوسرے ملک یوں تن تنہا جاتی ہے تو پورا خاندان انگلیاں اٹھاتا ہے۔ بھئی بچی جتنی احتیاط کرے، لوگ تو باتیں بناتے ہیں کہ کو ایجوکیشن میں پتہ نہیں کیسے رہتی ہے، وہاں اکیلے باہر آنا جانا ہوگا، کس سے ملتی ہے کس سے نہیں، پھر کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو ماں باپ تو ہو گئے بدنام۔ خیر، ویسے ترکی تو اچھا مسلمان ملک ہے اور تمہاری فیملی ساتھ تھی، تو ہمیں اپنی بیٹی کی طرف سے
बे फिक्री रहती थी। उन्होंने कहते हुए मुस्कुराकर हया को देखा, जो खामोशी से प्लेट में धरे चावल कांटे से इधर उधर कर रही थी। वो खा नहीं रही थी। किसी ने महसूस नहीं किया। हया, तुमने शादी के कपड़े बनवा लिए? साइमा ताई ने गुफ्तगू का रुख इसकी तरफ मोड़ा। उसने जरा सी नफी में गर्दन हिलाई। अभी देखूंगी। इसे इल्म नहीं था कि अम्मा ने कपड़े बनवाए हैं या नहीं। चलो, तुम रेडीमेड भी ले सकती हो, आसानी हो जाएगी। सारा मसला मेरी इरम का होता है। दुपट्टा शिफॉन का ना हो, पतला दुपट्टा सर पे ही नहीं टिकता, आस्तीन बारीक ना हो, और फिर जो जोड़ा अच्छा लगता है इसकी आस्तीनें ही गायब होती हैं। तुम्हारी तो खैर है, तुम सब ही कुछ पहन लेती हो। सारी मुसीबत तो मेरी आई रहती है। बार बार दर्जी के चक्कर लगाने पड़ते हैं। बात ख़त्म करके उन्होंने एक नज़र जहान पे डाली। वो टिश्यू से हाथ साफ कर रहा था। बस क्यों कर दी बेटा? लो, और लो ना। खाना ठीक लगा तुम्हें? जी मामी, खाना तो बहुत अच्छा था, बस ज़रा मिर्च ज़्यादा थी। वो पहली दफ़ा कदरे मुस्कुरा कर बोला। जहाँ ताई की मुस्कान फीकी हुई, वहाँ सोनिया भाभी ने अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए चेहरा झुका दिया। रात देर तक जागने के बाइस वो सुबह दिन चढ़े तक सोती रही, और आंख खुली भी तो मोबाइल की आवाज़ से। उसने मुंदी मुंदी सी आंखें खोली और साइड टेबल पे रखा अपना पाकिस्तानी मोबाइल उठाकर देखा। वहाँ प्राइवेट नंबर कॉलिंग जलता बुझता दिखाई दे रहा था। ओफ, ये फिर पीछे पड़ गया, और इसे पता था कि जब तक उठाएगी नहीं वो कॉल करता रहेगा। हेलो, उसने कोहनियों के बल उठते हुए फ़ोन कान से लगाया। वेलकम बैक। कैसी हैं आप? वही धीमा खूबसूरत गंभीर लहजा। इसकी पेशानी पे बल पड़ गए। क्यों फ़ोन किया है आपने? आपकी दोस्त का सुना था, बहुत अफसोस हुआ। आइंदा आपको कभी अफसोस हो या खुशी हो, मुझे फ़ोन मत कीजिएगा। आप इतनी बदगुमान क्यों रहती हैं? आप अगले बंदे की पूरी बात क्यों नहीं सुनती? मुझे कहने तो दें जो मुझे कहना है। इसे जैसे गुस्सा आया था। देखें, मैं जानती हूँ कि आप कौन हैं। मैं ये भी जानती हूँ कि आप किसके बेटे हैं, और ये भी कि आपका मेरे ख़ानदान से क्या इशू है। मगर बात जो भी है, इसका मुझसे कोई वास्ता नहीं है। आप आइंदा फ़ोन करेंगे भी तो मैं नहीं उठाऊंगी। खुदा हाफिज़। उसने ज़ोर से बटन दबाकर फ़ोन बंद किया और तकिए पे उछाल दिया। पता नहीं कौन सा गुनाह था इसका, जो वो शख्स इसके पीछे पड़ गया और अपने साथ बहुत से मसले इसके पीछे लगा दिए। शाम में फातिमा के बेहद इसरार और फिर नाराज़ होने की धमकी के बाद हया वो कामदार अनारकली फ़्रॉक पहनने पर राज़ी हुई, जो रंग के फ़र्क के साथ तमाम लड़कियों ने मेहंदी के लिए बनवाए थे। इसका कतन तैयार होने को दिल नहीं चाह रहा था, मगर फातिमा ने इसकी एक नहीं सुनी। जो हो चुका है हम इसे बदल तो नहीं सकते, फिर लोगों को खुद पे तमसखर करने का मौका क्यों? फ्रेश होकर जाओ, वरना तुम्हारी ताई कोई ना कोई किस्सा बना देंगी। लंबा अनारकली फ्रॉक गहरे सबस रंग का था और इस पे दुबके का सिल्वर काम था। साथ में सोनिया भाभी ने इसको अपना सबर और सिल्वर परांदा बांध दिया कि सब लड़कियां परांदे पहन रही थीं। सिल्वर टीका भी सोनिया ने ही इसकी पेशानी पे सजाया, मगर किसी भी किस्म के सिंगार के लिए वो कतन राजी ना थी। अच्छा, काजल तो डाल लो। सोनिया इसके साथ सीढ़ियों के ऊपर खड़ी इसे काजल थमाना चाह रही थी, मगर उसने चेहरा पीछे कर लिया। वो इस वक्त ताया फुरकान के घर में थी। सीढ़ियों से नीचे लाउंज में हर तरफ रिश्तेदारों की चहल पहल थी। महविश और सहरिश की छोटी बहन सना कैमरा लिए इधर उधर भाग रही थी। इसका फ्रॉक सुर्ख कलर का था। सोनिया का अपनी बरी का था, हल्का गुलाबी। नहीं, रहने दे भाभी। उसने बददिली से चेहरा पीछे हटाया। चांदी के गोल टीके ने दुल्हे दुलाए चेहरे को सजा दिया था। सोनिया ताज्जुब से सर झटक कर गोया इस पे मातम करती सीढ़ियां उतर गई।
اس نے ایک آخری نگاہ دیوار پہ آویزہ آئینے پہ ڈالی، کامدار سبز دوپٹہ کندھے پہ ڈالا اور دوسرا پلو بائیں بازو سے آگے کو نکال لیا اور پلٹ کر سیڑھیاں اترنے لگی۔ تب ہی اس نے جہان کو دیکھا۔ وہ سب سے لاتعلق سا اپنے موبائل پہ کچھ پڑھتا سامنے سے چلا آ رہا تھا۔ فاطمہ اس کے لیے 2 3 کرتے لے آئی تھی اور اس وقت اس نے ان میں سے ایک سیاہ والا کرتا زیب تن کر رکھا تھا جس کے گلے پہ سنہرے دھاگے کا کام تھا۔ آستین کوہنیوں تک موڑے وہ کوئی میسج لکھ رہا تھا۔ وہ سہج سہج کر باریک ہیل سے زینے اترنے لگی۔ ٹاکسم والا واقعہ اسے نہیں بھولتا تھا۔ وہ آخری سیڑھی پہ تھی جب جہان نے سر اٹھایا، ایک لمحے کے لیے رک کر اسے دیکھا، پھر اس کی طرف آیا۔ حیا؟ وہ آخری زینے پہ ایک ہاتھ ریلنگ پہ رکھے ٹھہر سی گئی۔ میں نے اپنی سوموار کی فلائٹ بک کروائی ہے۔ تمہاری بک تو نہیں کروانی نا؟ تم واپس نہیں جا رہی، رائٹ؟ لا تعلق سے انداز میں وہ محض کام کی بات پوچھ رہا تھا۔ اس کے گلے میں آنسوؤں کا گولا اٹکنے لگا۔ نہیں، میں واپس نہیں جا رہی۔ ابا ایک دفعہ فیصلہ کر لیں تو پھر وہ اسے نہیں بدلتے۔ وہ آخری زینہ اتر کر اس سے چند قدم کے فاصلے پہ کھڑی ہوئی۔ اوکے۔ وہ شانے اچکاتے ہوئے پلٹنے ہی لگا تھا کہ ثنا اسی پل کیمرہ لیے ان کے سامنے آئی۔ 1 منٹ جہان بھائی، یہیں کھڑے رہیں، میں آپ دونوں کی پکچر لے لوں۔ خوش دلی سے کہتے ہوئے اس نے کیمرہ اپنے چہرے کے سامنے کیا۔ جہان نے ذرا چونک کر ساتھ کھڑی حیا کو دیکھا اور پھر قدرے ناگواری سے وہ چند قدم آگے کو آیا۔ ثنا جو فوکس کر رہی تھی اس نے ذرا حیران ہو کر کیمرہ چہرے سے نیچے کیا۔ کسی کی پکچر بنانے سے پہلے اس سے پوچھ لینا چاہیے، لب بھینچے ذرا درستی سے کہہ کر وہ آگے بڑھ گیا۔ ثنا کا رنگ ماند پڑ گیا۔ اس کا کیمرے والا ہاتھ ڈھیلا ہو کر پہلو میں آ گرا۔ اس نے پلٹ کر راہداری کی سمت دیکھا جہاں وہ جاتا دکھائی دے رہا تھا، پھر دبے دبے غصے سے سر جھٹکا۔ میری توبہ، جو کبھی ان کی تصویر بناؤں یا ان سے بات بھی کروں۔ وہ ہفکی سے بڑبڑاتے ہوئے آگے چلی گئی۔ حیا نے انگلی کی نوک سے آنکھ کا بھیگا گوشہ صاف کیا اور سر کو خفیف سی جنبش دے کر آگے بڑھ گئی۔ اس کے پاس رونے کے لیے بہت سے غم تھے۔ مہندی کا فنکشن زاہد چچا کے لون میں ہی منعقد کیا گیا تھا۔ لون کافی کھلا اور وسیع تھا۔ 100 کناتوں سے صرف اوپر کی چھت بنائی گئی، باقی اطراف کھلی رکھی گئی، جہاں ہر سو دیواروں پہ لڑیوں کی صورت بتیاں جگمگا رہی تھیں۔ اسٹیج پر رکھے لکڑی کے جھولے کو گیندے کے پھولوں سے آراستہ کیا گیا تھا اور مہوش اس پہ کسی ملکہ کی شان سے بیٹھی تھی۔ اس کا انارکلی فراک باقی لڑکیوں کے برعکس 2 رنگا تھا، سرخ اور زرد۔ انہی 2 رنگوں کا پراندہ آگے کندھے پہ ڈالے دوپٹہ سر پہ ٹکائے وہ مسکرا کر بہت پر اعتماد طریقے سے سب سے باتیں کر رہی تھی۔ اس اعتماد میں غرور کی جھلک بھی تھی۔ وہ خوبصورت نہیں تھی، مگر خوب سارا پیسہ اپنی تراش خراش پر لٹانے کے بعد اب بے حد پرکشش لگ رہی تھی۔ پہلو میں بیٹھا اس کا ماموزاد عفان عام سی شکل کا کینیڈین نیشنل تھا، مگر سننے میں آیا تھا کہ تازہ تازہ بے حد امیر ہوا ہے۔ ابھی یہ کہانی حیا نے پوری سنی نہیں تھی۔ وہ بالکل کونے میں رکھی ایک میز کے گرد کرسی پر بیٹھی تھی۔ وہاں جگہ جگہ ایسے ہی میزوں کے گرد کرسیوں کے پھول بنے تھے۔ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ بھی اپنے سبز فراک میں ادھر ادھر خوش باش پھر رہی ہوتی، مگر آج وہ اندر سے اتنی بیزار اور اداس تھی کہ وہیں بیٹھی سب کو خالی خالی نگاہوں سے دیکھے گئی۔ ہر طرف لڑکیاں لڑکے آ جا رہے تھے۔ ثنا اپنا کیمرہ اٹھائے ماتھے پہ جھولتا ٹیکا سنبھالتی ادھر ادھر اٹھلاتی تصویریں کھینچتی پھر رہی تھی۔ اسٹیج پہ سائمہ تائی جھک کر مہوش کو مہندی لگانے اب مٹھائی کھلا رہی تھی۔ ارم بھی وہیں تھی۔ اس کا انارکلی فراک ہلکا فیروزی تھا اور کبھی وہ دوپٹہ گردن میں ڈال لیتی تو کبھی سر پہ کر لیتی کہ خواتین اور مردوں کا ایک ہی جگہ انتظام تھا اور تایا فرقان بھی آس پاس ہی تھے۔ زاہد چچا روشن خیال تھے۔
تو مہوش کے ماموں کا خاندان بھی آزاد خیال تھا، سو مہندی کا فنکشن مشترکہ رکھا گیا تھا۔ البتہ ان کے خاندان کے لڑکے اور مرد ذرا الگ تھلگ چند میزوں پر براجمان تھے، تاکہ برائے نام ہی صحیح مگر پارٹیشن ہو جائے۔ تایا فرقان اور سلیمان صاحب وہیں تھے۔ وہ اسی طرح بیٹھی پراندہ آگے کو ڈالی غیر دلچسپی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اس نے ایک سرسری سی نگاہ میں گرد و پیش کا جائزہ لے کر جہان کو ڈھونڈنا چاہا تھا، اور وہ اسے نظر آ بھی گیا تھا۔ دور مردوں کی طرف تایا فرقان اور سلیمان صاحب کے ساتھ کرسی پر ٹانگ پہ ٹانگ جمائے ہوئے آستین عادتاً کوہنیوں تک موڑے وہ خاصا لا تعلق سا بیٹھا تھا۔ یقیناً وہ جی بھر کر بور ہو رہا تھا۔ وہ تلخی سے سر جھٹک کر واپس اسٹیج کو دیکھنے لگی، جہاں اب فاطمہ مہوش کو مٹھائی کھلا رہی تھی۔ ساتھ ہی اس کی جڑواں بہن سہرش بیٹھی مسکرا کر کیمرے کو دیکھتی تصویر بنوا رہی تھی۔ اس کا انارکلی فراک پستئی رنگ کا تھا۔ دونوں بہنوں کی شکل و صورت سمیت سب مختلف تھا، مگر بدلے بدلے پہ مغرور انداز یکساں تھے۔ ثنا چونکہ چھوٹی تھی یا فطرتاً مختلف تھی، سو اس نے یہ اثر قبول نہیں کیا تھا۔ حیا ادھر بیٹھی ہو۔ ارم اپنا فیروزی کامدار دوپٹہ سر پہ ٹھیک سے جماتے ہوئے اس کے ساتھ کرسی پہ آ بیٹھی۔ کل کی نسبت اس کا رویہ قدرے دوستانہ تھا۔ ہاں، تم سناؤ؟ تھک گئی ہوں، وہ بھی جواباً نرمی سے بولی۔ ہاں، بس تھوڑی بہت۔ اچھا، وہ لہجہ ذرا سرسری بنا کر وہ بولی، فون فارغ ہوگا تمہارا؟ مجھے ذرا فضا کو کال کرنی تھی، کچھ نوٹس کا کہنا تھا، میرا فون خراب ہے آج کل۔ حیا نے گہری سانس اندر کو کھینچ کر خارج کی، تو ارم سے اس کا فون بھی لے لیا گیا تھا۔ ہاں، فون فارغ ہے، جب چاہے لے لو، مگر کریڈٹ ختم ہے، جب سے آئی ہوں ڈلوایا ہی نہیں ہے۔ دوپہر سے ظفر کو ڈھونڈ رہی تھی کہ وہ ملے تو اس کو بھیج کر کارڈ منگواؤں۔ اس نے تایا فرقان کے کل وقتی کک کا نام لیا، گو کہ یہ سچ نہیں تھا، اور کریڈٹ اس نے صبح ہی ڈلوایا تھا، مگر وہ ارم کو فون نہیں دینا چاہتی تھی۔ اچھا، ارم کے چہرے پہ واضح مایوسی پھیلی تھی۔ اماں کا فون فارغ ہوگا، لیا؟ وہ اٹھنے لگی تو اس کی توقع کے عین مطابق ارم نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک دیا۔ رہنے دو، میں بعد میں ابا سے لے لوں گی۔ میرا فون ذرا ریپیئرنگ کے لیے نہ گیا ہوتا تو۔ خیر، تم سناؤ، ترکی میں سب ٹھیک تھا؟ وہ بات کا رخ پلٹ گئی۔ بس، وہاں کی تو اب دنیا ہی بدل گئی ہے۔ مگر اسے چھوڑو، یہ بتاؤ، مہوش سہرش کے انداز اتنے بدلے بدلے کیوں لگ رہے ہیں؟ اس نے پراندے کو ہاتھ سے پیچھے کمر پہ ڈالتے ہوئے حیرت کا اظہار کر ہی دیا۔ آخر دونوں کزنز تھی اور کبھی بہت اچھی دوستیں بھی ہوا کرتی تھی۔ دماغ خراب ہو گیا ہے ان دونوں کا، ارم سرگوشی میں کہتے ہوئے ذرا قریب کھسک آئی۔ یہ جو عفان صاحب ہیں نا، جن کو میں اپنا ڈرائیور بھی نہ رکھوں، انہوں نے کینیڈا میں کسی ریالٹی ٹی وی شو میں حصہ لے کر $1.5 ملین جیتے ہیں، اور ان سب کی چون ہی بدل گئی ہے۔ سنا ہے دونوں ہنی مون پہ یورپ کے ٹور پہ جا رہے ہیں۔ ارم کے لہجے میں نہ حسد تھا نہ رشک، بس وہ اکتائی ہوئی لگ رہی تھی۔ تب ہی میں کہوں، اس نے استہزائیہ سر جھٹکا۔ ارم کچھ دیر مزید بیٹھی پھر اٹھ کر چلی گئی۔ حیا کو اگر کسی نے اسٹیج کی طرف بلایا بھی نہیں تو وہ نہیں گئی، اور اصرار بھی کسی نے نہیں کیا۔ اس کے صدمے سے سب واقف تھے، مگر اس کی دوست کے غم میں کسی نے اپنا کام نہیں چھوڑا تھا، اور وہ کسی سے ایسی توقع کر بھی نہیں رہی تھی۔ پھر بھی دل پہ ایک بوجھ سا تھا۔ کتنی بے حس تھی یہ دنیا، کیسے لمحوں میں لوگ ختم ہو جاتے ہیں، اور یہاں کسی کا کچھ نہیں بگڑتا۔ سب کام جاری و ساری تھے، اور ایک دم سے بجلی غائب ہو گئی، ساری بتیاں گل ہو گئیں، ہر طرف اندھیرا اور سناٹا چھا گیا، صرف کیمرہ مین کے کیمروں کی فلیش لائٹس کی روشنی رہ گئی۔ پھر مایوسی، غصہ بھری مزمحل سی آوازیں بلند ہوئیں، موبائل کے ٹارچز آن ہوئیں،
किसी ने भागकर बरामदे की यूपीएस की ट्यूबलाइट चलाई तो मद्धम सफ़ेद रोशनी बरामदे में फैल गई। रज़ा, फ़र्रुख, दावर वगैरह को इनकी माँओं ने आवाज़ें दीं। जनरेटर ऑटोमेटिक था, फिर क्यों नहीं चला? कोई तो जनरेटर चलाए। हर तरफ उकताहट उभरी भरी आवाज़ें सुनाई देने लगी। लड़के भागकर बरामदे में आए और फ़र्रुख ने जल्दी से आगे बढ़कर जनरेटर चलाने की कोशिश की, मगर इसका इंजन मुर्दा पड़ा रहा। अच्छे भले फंक्शन में बदमज़गी सी हो गई। हर तरफ बेचैनी और इज़्तिराब बढ़ता जा रहा था। हर मेज़ पर एक टिमटिमाती मोबाइल की टॉर्च जगमगा रही थी। पता नहीं अब्बा, नहीं चल रहा। दावर भाई ने भी 2-4 दफ़ा कोशिश की, मगर बेसूद। वो हाथ जोड़कर मायूसी से कहते हुए खड़े हुए। अब्बा और ताया फुरकान भी बरामदे के सतूनों के पास आन खड़े हुए थे। हया की टेबल चूंकि बरामदे से बहुत करीब थी, इसलिए वो गर्दन मोड़कर बैठी सब कुछ देख रही थी। जाओ, मैकेनिक को बुला कर लाओ या दूसरे जनरेटर का बंदोबस्त करो, जल्दी। ताया फुरकान बरहमी से डांटते अपने बेटों को दौड़ा रहे थे। कोई उधर भागा तो कोई इधर। हर तरफ एक शर्मिंदगी और बेजारी फैल गई थी। वो एक कोहनी मेज पे टिकाए थोड़ी हथेली पे रखे गर्दन तिरछी करके बरामदे को देखे गई, जहां मध्यम सी रोशनी में रखा जनरेटर दिखाई दे रहा था। करीब ही ताया फुरकान और सुलेमान साहब खड़े कदरे मुतासब से आपस में कुछ कह रहे थे। दफतन वो जरा चौंकी। उसने जहान को बरामदे के सीने चढ़ते देखा। ताया फुरकान और अब्बा ने इसे नहीं देखा था। वो आपस में मसरूफ थे। वो खामोशी से आस्तीने मजीद पीछे मोड़ते हुए आगे बढ़ा और जनरेटर के सामने एक पंजे और एक घुटने के बल बैठा, निचला लब दांतों से दबाए वो अब गर्दन झुकाए जायजा लेने लगा था। फिर सर उठाया और मतलाशी निगाहों से इधर उधर देखा। करीब से अफरा तफरी के आलम में सना अंदर जाती दिखाई दी। उसने सना को आवाज़ दी। वो ठठक कर रुकी। उसने कुछ कहा तो सना ने ज़रा अचंभे से सर इस बात में हिलाया और अंदर चली गई। चंद लम्हों बाद इसकी वापसी हुई तो छुरी, पेचकस और ऐसी चंद चीज़ें इसके हाथ में थी। जहान के साथ वो सब रखकर फिर खुद भी वहीं खड़ी हो गई। वो जनरेटर का कवर उतार रहा था। तभी ताया फुरकान की निगाह इस पे पड़ी तो वो चौंकी। वो बगैर अपने कुर्ते की परवाह किए जमीन पे बैठा जनरेटर में हाथ डालकर कुछ देख रहा था। ताया फुरकान की ताक़ुब में सलेमान साहब ने भी इस तरफ देखा। फीवल वॉलों में कुछ फंस गया है, अभी साफ हो जाएगा। उसकी मध्यम आवाज़ मध्यम मध्यम सी हया तक पहुंची थी। सना बहुत हैरत से, बहुत मुतासिर सी इसके साथ खड़ी इसको काम करते देख रही थी, जो बिल्कुल किसी माहिर मैकेनिक के अंदाज में बहुत महारत से तारे इधर उधर कर रहा था।